بیاں گو کس زبان سے مرتبہ سے صدیق اکبر کا، بیاں گو کس زبان سے مرتبہ سے صدیق اکبر کا، بیاں گو کس زبان سے مرتبہ سے صدیق اکبر کا، اکبر کا کہ یار غار محبوب خدا سے سی، اکبر کا بیاں گو کس زبان سے مرتبہ سے سی، اکبر کا جب داخلے میں بنانا فخر صدا سلسلہ سے اکبر کا، بنا فخر صدا سلسلہ سے اکبر کا، بیاں گو کس زبان سے مرتبہ سے سی اکبر کا، بیاں ہو کس زبان سے مرتبہ سے سی، نبی کا عرش خدا کا مدح گو صدیق اکبر، نبی کا عرش خدا کا مدح گو صدیق اکبر، نبی کا اور خدا کا مدح گو صدیق اکبر، اور نبی صدیق اکبر کا خدا سے صدیق اکبر کا، نبی صدیق اکبر کا خدا سے صدیق اکبر کا، رسل ارحم انبیاء کے بعد جو افضل وہ عالم میں، رسل ارحم انبیاء کے بعد جو افضل وہ عالم سے، عالم میں ہے کس کا مرتبہ، بولو صدیق اکبر کا، یہ عالم میں ہے کس کا مرتبہ سے صدیق اکبر کا، قدا صدیق اکبر کا خدا سے فضل پاتا گدا، صدیق اکبر کا خدا سے فضل پاتا ہے، خدا کے فضل سے میں ہوں گدا سے صدیق اکبر کا، خدا کے فضل سے میں ہوں گدا سے صدیق اکبر کا، دشمن اور وہ دشمن علی کا کمال کا شعر، علی ہے اس کے دشمن اور وہ دشمن علی کا ہے، جو دشمن اپن کا دشمن ہوا سے صدیق اکبر کا، جو دشمن اپن
کا دشمن ہوا صدیق اکبر کا اور لٹایا راگ غف میں گھر کئی بار اس محبت سے لٹایا راگ غف میں گھر کئی بار اس محبت سے کہ لٹ لٹ کر حسن گھر گھر بن گیا سے اکبر کا کہ لٹ لٹ کر حسن گھر گھر بن گیا سے اکبر کا کہ لٹ لٹ کر حسن گھر گھر بن گیا سے اکبر ضعیفی میں یہ قوت ہے قوی کر دے ضعیفوں کو سہارا لے ضعیفوں اقویا سے دید اکبر کا سہارا لے کس زبان سے